أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين کہا جائے گا اس دن یہ گویا کہ یہاں محذوف ہے اے جنوں اور انسانوں کی جماعتوں کیا تمہارے پاس نہیں آ گئے تھے رسول تم ہی میں سے اب چونکہ دونوں کو جمع کر کے کہا جا رہا ہے تو جو انسانوں میں سے رسول ہیں گویا کہ وہی جنات کے لیے بھی رسول ہیں یقصون علیکم آیاتی جو سناتے تھے تمہیں میری آیات وینذرونکم لقاء یومکم ھذا اور تمہیں خبردار کرتے تھے باخبر کرتے تھے آج کے اس دن کی ملاقات میں ملاقات کے بارے میں قالوا شهدنا على انفسنا وہ کہیں گے کہ ہم خود گواہ ہیں اپنی جانوں پر اور اعلیٰ ہم اپنی جانوں کے خلاف خود گواہ ہیں حاضر ہیں وغرتهم الحیاۃ الدنیا اور انہیں دھوکے میں ڈالے رکھا دنیا کی زندگی نے وہ شهدوا على انفسهم اور وہ خود گواہی دیں گے اپنے خلاف انہم کانوا کافرین کہ وہ یقیناً کفر کی روش پر چلتے رہے قرآن مجید میں یہ جو میدان حشر کے مکالمات ہیں وہ مختلف قسم کے آئے ہیں اور معلوم ہوتا ہے کہ بہت سے مراحل ہوں گے کسی مرحلے میں کچھ لوگ ہوں گے جو صاف انکار بھی کریں گے ہم پڑھ چکے ہیں وہ کہیں گے فلم تکن فتنتہم الا ان قالوا اس وقت کوئی چال نہیں رہے گی کہ ما کنا مشرکین ہم تو مشرک نہیں تھے تو یہ مختلف مواقع ہیں مختلف گروہ ہیں مختلف جماعتیں ہیں اس لیے ان میں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ کوئی تضاد ہے بلکہ یہ کہ مختلف مواقع پر مختلف لوگوں کی طرف سے جو بات ہوگی اس کو بیان کیا گیا ہے ذالک لم یکن ربک مہلک القرا بظلم واہلھا غافلون یہ اس لیے کہ آپ کے رب کی یہ سنت نہیں ہے کہ وہ بستیوں کو برباد کر دے زیادتی اور ظلم کے ساتھ جبکہ اس کے رہنے والے اہلھا وہاں کے لوگ بے خبر ہوں اس سے مراد یہ ہے کہ جب بھی رسولوں کو بھیجا گیا اور انہوں نے قوموں کو خبردار کر دیا انذار اور تذکیر اور تبشیر کا حق ادا کر دیا پھر اللہ کا عذاب آتا تھا یہ نہیں کہ اچانک ان پر بس عذاب ٹوٹ پڑا بلکہ اللہ تعالیٰ وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا یہ سورہ بنی اسرائیل میں قاعدہ کلیہ بیان ہوا ہے کہ وہ عذاب استیصال کہ جس سے کسی قوم کی جڑ کاٹ دی جائے نسیہ منسیہ کر دیا جائے وہ کسی رسول کی بعثت کے بغیر نہیں بھیجا جاتا تھا رسول کو بھیج دیتے تھے وہ حق کا حق ہونا باطل کا باطل ہونا بالکل مبرہن کر دیتا تھا پھر بھی جو لوگ اڑے رہتے تھے تو پھر ان کو نسیہ منسیہ کیا جاتا تھا وَلِكُلِّن دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا اور ہر ایک کے لیے درجات ہیں مقامات اور مراتب ہیں ان کے عمل کے اعتبار سے ظاہر بات ہے کہ نیکوکار بھی سب ایک جیسے نہیں اور بدکار بھی سب ایک جیسے نہیں وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ آپ کا رب بے خبر نہیں ہے غافل نہیں ہے اس سے کہ جو یہ کر رہے ہیں وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ ذُو الرَّحْمَةِ اور آپ کا رب تو غنی ہے اسے کسی کو عذاب دے کر کوئی اس کو فائدہ نہیں اور کسی کی بندگی سے اور اطاعت سے اس کا کوئی رکا ہوا کام نہیں ہے کہ جو بن جائے گا وہ تو غنی ہے ذو الرحمہ رحمت والا ہے اِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ اور اس کی شان یہ ہے کہ وہ چاہے تو تم سب کو لے جائے ختم کر دے وَيَسْتَخْلِفْ مِنْ بَعْدِكُمْ مَا يَشَاءُ اور تمہارے بعد جن کو چاہے بھی لے آئے ایک نئی مخلوق لے آئے ایک نئی اسپیشیز لے آئے ایک نئی نسل آدم پیدا کرتے اللہ کا اختیار مطلق ہے کما انشاکم من ذریت قوم آخرین جیسے کہ تمہیں اٹھایا ہے کسی اور قوم کی نسل میں سے قوم عاد تھی عرب میں بڑی زبردست لیکن جب اس کو تباہ و برباد کر دیا گیا تو انہی میں سے جو لوگ چند ساتھی اہل ایمان تھے حضرت ہود کے وہی لوگ وہاں سے ہجرت کر کے چلے گئے اور ان کے ذریعے سے پھر ثمود کی قوم جو ہے وہ انہی کے ذریعے سے وجود میں آئی پھر ثمود کو بھی ہلاک کر دیا گیا تو پھر ان میں سے جو اہل ایمان تھے وہ کہیں چلے گئے ہجرت کر کے تو ان سے ایک اور قوم وجود میں آ گئی
تو فرمایا جیسے تمہیں بھی ہم نے اٹھایا ہے اور قوموں کی نسل میں سے، اسی طریقے سے ہم تمہیں ہٹا کر کسی اور قوم کو لے آئیں گے. انما توعدون لآت، جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے یا دھمکی دی جا رہی ہے وہ آ کر رہے گی. وما انتم بمعجزین، اور تم عاجز کر دینے والے نہیں ہو، اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، اللہ کے یہ وعدے پورے ہو کر رہیں گے. قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم انی عامل، اب یہ ہے چیلنجنگ انداز، کہہ دیجئے اے میری قوم کے لوگوں، کر لو جو کچھ کر سکتے ہو اپنی جگہ پر، میں بھی کر رہا ہوں جو میرے بس میں ہے. یعنی تم نے اب 12 برس گزر گئے مجھے دعوت دیتے ہوئے، تم نے ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا، مجھے ستایا، 3 سال تک تو مجھے شیب بنی حاشر میں محصور رکھا ہے، جو بھی سختیاں مجھ پر آئی ہیں، میرے ساتھیوں پر آئی ہیں، میرے ساتھیوں کو تم نے ذبح کر دیا، میرے ساتھی کتنے ہیں کہ جو گھر بار چھوڑ کر چلے گئے اور مجبور ہو گئے کہ حبشہ کی طرف ہجرت کرے، تم نے جو کچھ کر لیا کر لیا، اور جو کر سکتے ہو کر لو. قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم انی عامل، مجھے جو کرنا ہے وہ میں کر رہا ہوں، جو میرا فرض منصبی ہے وہ مجھے ادا کرنا ہے. فسوف تعلمون من تکون له عاقبۃ الدار، تو ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کس کے لیے ہے وہ عاقبت والا گھر، کس کے لیے کامیابی ہے، کس کے لیے جنت الوراح وراحان ہے، اور کس کے لیے وہاں پر دوزخ ہے اور اللہ کا عذاب ہے. انہ لا یفلح الظالمون، یقیناً ظالم فلاح نہیں پائیں گے. وجعلوا للہ مما ذرا من الحرث والانعام نصیبا، اور انہوں نے اللہ کے لیے بھی جو کچھ بھی پیدا ہوتا ہے کھیتی میں سے اور جو ان کے بھی مویشی ہوتے ہیں ان میں ایک حصہ رکھا ہے. کیونکہ آخر جو شرک جو ہے، جس کو کہتے ہیں کہ ایک بڑے خدا کو مان کر چھوٹے خداؤں کو شریک کرنا، بڑے خدا کا انکار اس میں نہیں ہوتا. جیسے ہندوؤں میں مہادیو وہ تو ایک ہی ہے، دیوی دیوتا بے شمار ہیں، مہادیو تو ایک ہی ہے. انگریزی میں بھی بڑے جی سے لکھے جانے والا گاڈ، یہ ایک ہی ہمیشہ سے ایک ہی رہا ہے. اس کے لیے تو جو ہے کیپیٹل جی آئے گا، وہ اومنی پوٹنٹ ہے، اومنی شینٹ ہے، اومنی پریزنٹ ہے، علی کل شائن قدیر، بکل شائن علیم، اور ہر جگہ موجود ہے، یہ اس کی صفات ہے، ایٹریبیوٹس ہیں. لیکن چھوٹے جی سے لکھے جانے والے گاڈز اینڈ گاڈیسز بے شمار ہیں. اسی طرح اہل عرب کیا کہتے تھے، اللہ تو ایک ہی ہے، اللہ تو دو نہیں ہے، اللہ ایک ہی ہے، کائنات کا خالق بھی وہی ہے. چھوٹی چھوٹی دیویاں بھی ہیں، دیوتا بھی ہیں، ان کا بھی کچھ عمل دخل ہے، کچھ اختیار ہے، کچھ سفارش کرتے ہیں، کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنے اختیارات میں سے کچھ حصہ ان کو سونپ رکھا ہے، ان کی مٹھی چاپی کی جائے، ان کی کوئی خدمت کی جائے، انہیں خوش کیا جائے، ڈنڈوت کی جائے، تو اس سے یہ کہ دنیا کے کام چلتے ہیں. تو ظاہر بات ہے کہ وہ پھر جب نکالتے تھے، اب دو ہی ان کے یعنی معاش کے طریقے تھے، یا تو بھیڑ بکریاں پال رہے ہیں، ان میں سے کچھ اللہ کے نام کی کر دی، کچھ اللہ کے نام کی، کچھ اپنے بتوں کے نام کی، یا کوئی کھیتی ہے اس میں سے جو بھی اب فصل آئی ہے اس میں سے کچھ اللہ کے نام پہ نکال دیا صدقہ، کہ یہ اب اللہ کے نام پر ہم دیں گے اور یہ اپنے بتوں کے نام پر دیں گے. لیکن اب ہوتا کیا تھا تماشا، وہ آگے دیکھیے. وجعلوا للہ مما ذرا من الحرث والانعام نصیبا، اتنا انصاف تو وہ کرتے ہیں کہ اللہ کے لیے بھی حصہ رکھتے ہیں اپنی کھیتی کی پیداوار میں سے بھی اور اپنے مویشی میں سے بھی. فقالوا ھذا للہ بزعمہم، وہ کہتے ہیں یہ تو ھم نے نکال دیا اللہ کے نام پر. وھذا لشرکائنا، اور یہ جو ہے یہ ہمارے شریکوں کے لیے، ان کے لیے بھی تو کچھ آخر نذرانے ہونے چاہیے. فما کان لشرکائہم فلا یصلوا الی اللہ، اب اگر کہیں کسی وقت کوئی دقت آ گئی، مصیبت آ گئی، تو اللہ کے حصے میں سے تو نکال لیتے تھے، اپنے بتوں کے حصے میں سے نہیں نکالتے. بت جو ہیں وہ تو سر پہ کھڑے ہوئے ہیں نا، وہ تو دنیا کے اندر ہیں، لہذا ان کی شامت تو فوراً آ جائے گی، اللہ ذرا دور ہے. لہذا جو بھی اللہ کے حصے کا معاملہ ہوتا تھا وہ تو بتوں کو پہنچ سکتا تھا، لیکن بتوں کے حصے کا معاملہ جو ہے وہ اللہ تک نہیں پہنچ سکتا تھا. یہ ایسے ہی جیسے ہمارے یہاں دیہات میں عام بیچارہ جاہل آدمی پٹواری کو سمجھتا ہے سب سے بڑا افسر یہی ہے، وہ ڈی سی کو کیا جانے کس بلا کا نام ہے، کوئی بابو ہے آیا ہے شہر سے، لیکن اس کو معلوم ہے کہ اس پٹواری کے قلم کے اندر جو ہے اتنی طاقت ہے کہ وہ میری زمین کاٹ کے ادھر لکھ دے گا، انتقال چڑھا دے گا، لیکن وہ ڈی سی کی حیثیت وہ نہیں جانتے. تو اللہ تعالیٰ جو بڑا خدا ہے، وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، وہ تو ہے ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ یہ ہے جو سر پر مسلط ہے. فما کان لشرکائہم، تو جو حصہ ہوتا تھا ان کے شریکوں کے لیے، فلا یصل الی اللہ، تو وہ نہیں پہنچ سکتا تھا اللہ کو. وما کان للہ، اور جو ہوتا تھا اللہ کے لیے، فہو یصل الی شرکائہم، وہ ان کے شرکا تک پہنچ جاتا تھا. سا ما یحکمون، برا ہے جو یہ فیصلہ کرتے ہیں. وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ، اور اسی طریقے سے مزین کر دیا بہت سے مشرکین کے لیے ان کے شرکا نے ان کی اولاد کو قتل کرنا.
अब ये भी जिन्नों के नाम पर भी वो बच्चों को भेंट चढ़ाना, ये हिंदुस्तान में भी होता है। देवी के नाम पर बच्चे को भेंट चढ़ा दिया है, कुर्बान कर दिया है, अपनी अपनी औलाद को भेंट चढ़ाते हैं। ले युर्दू, ताकि वो उन्हें बर्बाद करें। भले यलबिसू अलैहिम दीनहुम, ताकि उनके दीन को उनके ऊपर मुश्तबा कर दें। ये दीन के तहत हो रहा है, ये कत्ल औलाद, बच्चों को भेंट चढ़ाया जा रहा है। वलौ शा अल्लाह मा फालू हो, अगर अल्लाह ज़बरदस्ती करता तो वो ये ना कर सकते। फ़ज़रहुम वमा यफ्तरून, तो छोड़िए इनको, दफ़ा कीजिए इनको और जो भी इफ्तराबाजी ये कर रहे हैं। वकालू हाज़ी अनामुल हर्सुन हिज्र, और उनका कि ये जो जानवर हैं और ये जो खेती है ये ममनू है। क्या मतलब ममनू का? ला यतअमुहा इल्ला मन नशा, इसको नहीं खा सकते मगर वही जो हम जानते हैं, जो हम समझते हैं, जिसके बारे में हमारी राय बिज़ाम हम उनके अपने ख्याल में। वह अनामुल हुर्रिमत ज़ुहूरुहा, और ये जो चौपाएँ हैं इनकी पीठें जो हैं हराम कर दी गई, इनके ऊपर कोई सवारी नहीं कर सकता, इस ऊँट पर, इस पर कोई सवार नहीं होगा। वान आमुल ला यज़कुरून इस्मल्लाहि अलैहा, और कुछ ऐसे मुकर्रर कर लेते थे चौपाए जिन पर अल्लाह का नाम नहीं लिया जा सकता। ये है जो वहाँ आया था इससे पहले उस आयत मुबारका में कि क्यों मत खाओ उस चीज़ को जिस पर कि अल्लाह ताला का नाम न लिया जाए। यानी उनके यहाँ एक ख़ास किस्म के तवहुमात जो थे मुशरिकाना, उनमें यह भी एक रस्म थी कि कुछ हैवानात के बारे में वो तय कर लेते थे कि इनको जब ज़िबा करना तो अल्लाह का नाम हरगिज़ नहीं लेना। तो फरमाया उसको हरगिज़ मत खाओ, किसी शक्ल में भी उसके करीब मत जाओ। वो वहाँ था, यहाँ पर उसकी हकीकत खुल गई है कि ये ख़ास मामला है, वो आम हुक्म नहीं है। अनाम हुर्रिमत ज़ुहूरुहा व अनाम ला यज़कुरून इस्मल्लाहि अलैहा इफ्तिरान अलैह, और ये सब इफ्तरा अल्लाह ताला के ऊपर झूठ जड़ रहे हैं कि अल्लाह ने हमें बताया है। सयजज़ीहिम बिमा कानू यफ्तरून, करीब उन्हें सजा देगा उसकी जो इफ्तरा और यो जो इन्होंने चीज़ें घर ली हैं। वकालू माफ़ी बतून हाज़िर अनाम खालिसतुन लिज़ुकूरिना, और वो कहते हैं जो कुछ इन चौपायों के पेटों में है, अब एक ऊँटनी है, गाभन है या कोई और बकरी है, तो जो कुछ इसके पेट में है ये ख़ास है हमारे लिए, खालिसतुन लिज़ुकूरिना, ये हमारे मर्दों के लिए है। वह मुहर्रमुन अला अज़वाजिना, हमारी बीवियों पर जायज़ नहीं है उसका खाना, वो गोश्त हमारे लिए होगा सिर्फ मर्दों के लिए। वही यकुन मैतन, और अगर वो मुर्दा पैदा हो, मुर्दार पैदा हो, फहू फी शुरका, तो फिर वो खाएँगे, मर्द भी खाएँगे औरतें भी खाएँगी। सयजज़ीहिम वस्फ़हुम, ये सारी चीज़ें जो हैं जो इन्होंने बयान करी, और कहते थे ये शरीयत है, पुरानी चली आ रही है, ये इब्राहिम के तरीक़े हैं, ये हमारे आबाओ अजदाद के तरीक़े हैं। अल्लाह ताला सज़ा देगा उनकी इन बयानात की और इन चीज़ों की जो इन्होंने घड़ ली हैं। इन्नहु हकीमुन अलीम, यकीनन वो हकीम और अलीम है। कद खसर नदीन कतल औलादहुम सफ़म बग़ैर इल्म, अपने आप को बर्बाद किया उन लोगों ने जिन्होंने अपनी औलाद को कत्ल किया बेवकूफ़ी और हिमाकत से बग़ैर इल्म के। वहर्रमु मा रज़क़हुमुल्लाहु इफ्तरान अलल्लाह, और उन्होंने हराम कर ली अपने ऊपर वो शय जो अल्लाह ने उन्हें दी थी, और इफ्तरा करते हुए अल्लाह पर, यानी अल्लाह के नाम पर हो रहा है, ये कुर्बानियाँ दी जा रही हैं, बुतों की भेंट चढ़ाई जा रही है, वो सारा दीन जो है गड़बड़ था, उसमें अल्लाह भी है आलिहा भी है, सबके साथ जो है मुश्तरक मामला हो रहा है। कद दल्लू वमा कानू मुहतदीन, वो गुमराह हो चुके, भटक चुके, और वो हिदायत पर आने वाले नहीं हैं। वहुअल लज़ी अंशा जन्नातिन मारूशातिन, वही है अल्लाह जिसने के उठाए बागात, मारूशातिन वगैरह मारूशातिन, वो बाग भी होते हैं वो बेलें कि जैसे अंगूर की होती है, टट्टियों पर उठाना पड़ता है, उनको सहारा देना पड़ता है, खुद उनके अंदर तना ऊपर जाने का उनकी उसकी फितरत में नहीं है। गैरा मारूशातिन, ये आम दरख्त हैं, वो खुद खड़े होते हैं, अपनी अपनी यानी रीढ़ की हड्डी उनकी अपनी मजबूत है, वो खड़े हैं। अनार का दरख्त है, आम का दरख्त है, तो मारूशात वो है कि जिनको टट्टियों पर चढ़ाना पड़ता है। वह नखला, और खजूर के दरख्त, व ज़रा, और खेती, मुख्तलिफ़न उकुलुहू, जिसके के जायके बड़े बड़े मुख्तलिफ हैं। वज़ैतून, और जैतून, व रुमान, और अनार, मुतशाबिहन वगैरह मुतशाबे, एक दूसरे से मिलते जुलते भी हैं और ये के ज़रा एक दूसरे से मुख्तलिफ भी हैं। जैसे सिट्रस फैमिली है, अब एक ही ख़ानदान है, अब उसमें किन्नू भी है, उसमें फ्रूटर भी है, और उसमें वो माल्टा भी है, और सारी चीज़ें जो है, लेकिन मिलते जुलते भी हैं, मुख्तलिफ भी हैं, फैमिली एक ही है। कुलू मिन समर ही ज़ास मरा, खाया करो उसके फलों में से जबकि वो फल दें। व आतू हक कहूँ यौम हसादे, और उसका हक दे दिया करो जिस दिन के तुम फल उतारो, यानी इसमें से भी ज़कात है। जैसे उश्र है ज़मीन की पैदावार में से, ऐसे ही फलों के अंदर भी ज़कात है। तो अल्लाह ताला का हक निकाल दिया करो, आतू हक कहू, अदा कर दिया करो उसका हक जिस दिन के वो फल उतारो।
رات تصرفو اور اس میں حد سے بیجا خرچ نہ کرو، انہو لا یحب المصرفین، اللہ تعالیٰ کو بیجا خرچ کرنے والے پسند نہیں ہیں. ومن الانعام حمولۃ و فرشا، اور چوپایوں میں سے اس نے ایسے بھی بنائے ہیں کہ جن کے اوپر تم بار برداری کا کام لیتے ہو. ظاہر بات ہے بار برداری انہی کی ہو سکتی ہے جو ذرا اونچے ہوتے ہیں، اب گھوڑا ہے یا خچر ہے، اونٹ ہے، یہ حمولتن ہے، یہ ذرا اونچے ہیں اور ان کے اوپر جو ہے آپ ان کی پیٹھوں کے اوپر بوجھ لاد کر لے جاتے ہیں. حمولتن و فرشا، کچھ ایسے جو بالکل زمین سے لگے ہوئے ہیں، اب ان کے اوپر کیا آپ نے لادنا ہے، بکری پہ کیا لاد دیں گے آپ، اور اسی طریقے سے چھوٹی جو چیزیں ہیں. کلو مما رزقکم اللہ، یہ اللہ نے پیدا کیے ہیں حمولہ بھی اور فرشا بھی، کھاؤ اس میں سے جو اللہ نے تمہیں رزق دیا ہے. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو، انہ لکم عدو مبین، یقیناً وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. سمانیت ازواج، اب یہ بات کہی جا رہی ہے جو انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو حیوانات ہیں ان کے پیٹوں میں جو بچہ ہے وہ اگر زندہ ہو گیا، ولادت ہو گئی، تو صرف مرد کھائیں گے، عورتیں نہیں کھائیں گی. ہاں اگر مردار پیدا ہوا، مر گیا، دوران ولادت ہی، تو پھر اس میں عورتیں بھی اور مرد بھی شریک ہو سکیں گے. اب اس کا جواب دیا جا رہا ہے، سمانیت ازواج، یہ آٹھ قسم کے چوپائے ہیں جو تمہارے ہاں عام طور پر موجود ہیں. من الذئن اثنین، بھیڑ میں سے دو، نر اور مادہ. ومن الماعز اثنین، بکری میں سے دو، بکرا اور بکری. قل آذکرین حرم ام الانثیین، آپ ان سے پوچھئے کہ اللہ نے کس کو حرام کیا ہے، مذکروں کو حرام کیا ہے یا مؤنثوں کو حرام کیا ہے. اما اشتملت علیہ ارحام الانثیین، یا یہ کہ جو ان کے رحم ہیں ان کے مؤنثوں کے، ان پہ جو کچھ ہے انہیں حرام، کس کو حرام کیا ہے. حرام اگر کوئی شے ہے تو سب کے لیے، اور اگر حرام نہیں ہے تو کسی کے لیے بھی نہیں. یہ تم نے جو نئے قوانین بنا لیے ہیں وہ کہاں سے لے آئے ہو، کیا ان کی سند ہے. نبئونی بعلم ان کنتم صادقین، مجھے بتاؤ کسی سند کے ساتھ، کسی حوالے سے، اگر تم سچے ہو. ومن الابل اثنین، اسی طرح اونٹ میں سے بھی دو ہیں، نر اور مادہ. ومن البقر اثنین، گائے میں سے بھی دو ہیں، ان میں بھی دو دو ہیں. قل آذکرین حرم ام الانثیین، پوچھئے پھر ان سے ان دونوں نروں کو حرام کیا ہے یا دونوں ماداؤں کو حرام کیا ہے. اما اشتملت علیہ ارحام الانثیین، یا یہ کہ جو بھی جو رحم ہیں ان کے ماداؤں کے، کیا ان کے اندر جو کچھ ہے اسے حرام کیا ہے. ام کنتم شہداء اذ وصاکم اللہ بہذا، کیا تم موجود تھے جب اللہ نے تمہیں یہ قوانین دیے اور یہ نصیحتیں کی اور یہ ہدایات دی. فمن اظلم ممن افترا علی اللہ کذبا، تو اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر افترا کرے، جھوٹ جھوٹ جڑ کر اللہ کی طرف منسوب کرے. لیضل الناس بغیر علم، تاکہ گمراہ کرے وہ لوگوں کو بغیر کسی علم اور تحقیق کے. ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، یقیناً اللہ ایسے ظالموں کو راہ یاب نہیں کرے گا. قل لا اجد فی ما اوحی الی محرم علی طاعم، اب وہ پھر وہی قانون جو ہے، جو اصل چیزیں تھیں عرب میں کھانے پینے کے لیے، جو گوشت جن کا جانوروں کو کھایا جاتا تھا، ان میں سے کن چیزوں کو حرام کیا ہے، یہاں پھر اس کو دہرایا جا رہا ہے. قل لا اجد فی ما اوحی الی محرم علی طاعم یطعمہ، کہہ دیجئے میں تو نہیں پاتا اس شے میں جو میری طرف وحی کی گئی ہے، یعنی جو قرآن میری طرف وحی کیا گیا ہے، جو شریعت میری جانب وحی کی گئی ہے، میں اس میں نہیں پاتا کہ کوئی اور شے ہو کسی کھانے والے پر حرام. محرم را تائمین، کھانے والے پر، یتعامہ جو اسے کھاتا ہو، سوائے کس کے، الا یکون میتتن، سوائے اس کے کہ مردار ہو. اس مردار کی مزید تشریح جو ہے سورہ مائدہ میں ہم پڑھ چکے ہیں، منخنقہ ہو، متردیہ ہو، معقوضہ ہو، وہ سب کے سب کسی بھی سبب سے وہ اگر مر گیا ہے جانور تو وہ حرام ہو گیا. ہاں اس کے مرنے سے پہلے کوئی اونچائی سے گر گیا ہے، لیکن یہ کہ ابھی جان ہے اور آپ نے ذبح کر لیا ہے اور خون نکل گیا، وہ جائز ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کے پہنچنے سے پہلے، ذبح کرنے سے پہلے اس کی موت واقع ہو چکی ہو تو وہ مردار میں ہے، تو مردار کی کوئی بھی شکل ہو وہ حرام ہے. او دمن مسفوحاً، یا خون ہو بہتا ہوا، یعنی ایک خون وہ ہے کہ جو چاہے کتنا ہی زور آپ لگا لیں، کتنا ہی رائیگر مورٹس ہو جائے، کتنا ہی تشنج ہو، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ خون تو کہیں نہ کہیں جسم میں رہ ہی جائے گا، وہ حرام نہیں ہے. مطلب یہ کہ تلی کے اندر خون رہ جائے گا، کچھ نہ کچھ جگر میں کچھ خون رہ جائے گا، وہ چیزیں حرام نہیں ہیں. لیکن جو بہایا جا سکتا ہو خون، کہ اگر آپ نے ذبح کیا ہے تو خون بہا کر نکال دیا جائے، اب یہ خون جو ہے یہ حرام ہے. او لحم خنزیر، یا یہ کہ سور کا گوشت ہو. فإنه رجس، اس لیے کہ وہ تو ہے ہی ناپاک، وہ اصلا ناپاک ہے. او فسقن، یا یہ کہ وہ ناجائز شے ہو. اوہل لغیر اللہ بہی، جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام پکارا گیا ہو، کسی اور کے نام پر ذبح کیا گیا ہو، کسی اور سے تقرب کی نیت پر وہ اس کی قربانی دی گئی ہو،
چاہے وہ نام اللہ ہی کا لیا جا رہا ہو لیکن نیت میں اگر یہ ہے اور جا کر کسی خاص استھان کے اوپر اس کو ذبح کیا ہے، کسی خاص مقام پر کیا ہے، کسی خاص قبر پر کیا ہے، تو ظاہر بات ہے کہ دل کے اندر تو چور وہی ہے۔ فمن اضطر غیر باغن، لیکن ان میں سے بھی جو لوگ مضطر ہو جائیں، مجبور ہو جائیں، نہ تو ان کے اندر حد سے بڑھنے کی کوئی غیر باغن، نہ تو اس کی کوئی طلب ان کے اندر ہو، ولا عادن، نہ حد سے زیادہ بڑھے، صرف جان بچانے کے لیے تھوڑا سا ان میں سے اگر کچھ کھا کر جان بچائی جا سکے تو اجازت ہے۔ فَإِنَّ رَبَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، تو یقیناً آپ کا رب غفور ہے، بخشنے والا اور رحیم ہے، رحم فرمانے والا۔ وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ظُفُرٍ، اور ہم نے ان پر جو یہودی ہوئے تھے حرام کر دیا تھا ہر وہ جانور جس کا ایک کھر ہوتا ہے۔ جانور ایک وہ ہے جیسے کہ گائے ہے، ان کے یہ پیر جو ہے وہ پھٹے ہوئے ہوتے ہیں، اور ایک جانور ہوتا ہے جس کا کھر ایک ہی ہے، ایک ہی ناخن، تو کھر والے جانور گھوڑے کا ایک ہی ہے، تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ان کے اوپر حرام کر دی گئی تھیں۔ بعض چیزیں تھیں کہ جو اصلاً حلال تھیں، لیکن یہ کہ یہودیوں پر ان کی جو وہ شرارتیں تھیں ان کی وجہ سے، جیسا کہ ہم پڑھ آئے ہیں، بہت سی چیزیں ان پر حرام کر دی گئی تھیں۔ وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا كُلَّ ذِي ظُفُرٍ، اور ہم نے یہودیوں کے اوپر تو حرام کر دی تھی ہر ایک ناخن والے جانور کو۔ وَمِنَ الْبَقَرِ وَالْغَنَمِ حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ شُحُومَهُمَا، اسی طریقے سے گائے اور بکری وغیرہ میں سے بھی ہم نے اس پر ان کی چربی جو ہے وہ حرام کر دی تھی، اللہ ما حملت ظہورہما، سوائے اس کے کہ جو ان کی پیٹھ کے ساتھ لگی ہوئی ہو، پٹھ کے ساتھ جس کو ہم کہتے ہیں لگی ہوئی ہے، اب الحوایا، یا انتڑیوں کے ساتھ لگی ہوئی ہو، او مختلط بعظم، یا جو ہڈیوں کے اندر ہو، تو یہ جو ہے یہ چیزیں تو چربی کی جائز تھی ان کے لیے، باقی چربی جو ہے کھلی وہ ان کے لیے حرام کر دی گئی تھی۔ ذالک جزائناہم ببغیہم، یہ ہم نے انہیں سزا دی تھی ان کی شرارت کی بنا پر، یہ مستقل آسمانی شریعت کا حصہ نہیں تھا، بلکہ یہ خاص طور پر ان کے اوپر تنگی کی گئی تھی ان کی باشرارتوں کی وجہ سے۔ فَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اور ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ بالکل صحیح ہے اور درست ہے۔ فَإِن كَذَّبُوكَ، پھر ادبی اگر یہ آپ کو جھٹلا دے، فَقُلْ رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ، تو کہہ دیئے تمہارا رب بڑی وسیع رحمت والا ہے، وہ تمہیں فوراً نہیں پکڑ رہا، نہ فوراً معجزہ دکھا رہا ہے تاکہ پھر تمہاری مہلت ختم ہو جائے، اس کی رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ تمہیں ابھی اور مہلت دے رہا ہے۔ ولا يرد ما سوى للقوم المجرمين، لیکن یہ کہ جب اس کی پکڑ آ جائے گی، اس کی سخت آ جائے گی، تو اس کو لوٹایا نہیں جا سکے گا مجرموں کی قوم سے، پھر جب وہ آ جائے گی بات، ان بطش ربك لشدید، پھر وہ بڑی سخت پکڑ ہوگی اور کوئی اس کا منہ پھیرنے والا نہیں ہوگا۔ سيقول الذين اشركوا لو شاء الله ما اشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء، ان قریب کہیں گے یہ مشرک لوگ، اگر اللہ چاہتا تو نہ ہم شرک کرتے، نہ ہمارے آبا و اجداد کرتے، نہ ہم نے ان چیزوں کو حرام ٹھہرایا ہوتا جنہیں تم کہہ رہے ہو کہ حرام نہیں ہے، اور ہم نے خامخواہ حرام ٹھہرا دیا ہے۔ اللہ تو علی کل شیء قدیر ہے، وہ ہمیں روک سکتا تھا، اس کا اختیار تھا، وہ ہمیں یہ کام نہ کرنے دیتا، یہ کٹ حجتیاں انسان کرتا ہے۔ کذالک کذب الذین من قبلہم، اسی طرح جھٹلایا تھا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے، حتی ذاقوا باسنا، یہاں تک کہ انہوں نے ہمارے عذاب کا مزہ چکھ لیا۔ قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا، آپ ان سے یہ کہیے کہ کیا تمہارے پاس کوئی علم ہے، کوئی دلیل ہے، کوئی سند ہے، کسی کتاب میں لکھی ہوئی چیزیں یہ موجود ہیں جنہیں تم ہمارے سامنے پیش کر سکو۔ ان تتبعون الا الظن وان انتم الا تخرصون، تم تو صرف پیروی کر رہے ہو ظن کی اور اٹکل پچوں کی باتیں کر رہے ہو، تو اب تم سے ہم کیا بات کریں۔ قل فللہ الحجۃ البالغۃ، کہہ دیجئے تو اللہ کے حق میں ثابت ہو چکی ہے پوری پوری حجت، اللہ تعالیٰ نے ہر طرح تم پر اتمام حجت کر دیا، تمہاری ہر بات کو رد کر دیا، معقول طریقے سے طرح طرح سے تمہیں ہر بات سمجھا دی ہے۔ قل فللہ الحجت البالغہ، حجت اللہ البالغہ، یہی سے امام الہند شاہ ولی اللہ دہلوی نے اپنی جو شورہ آفاق کتاب ہے اس کا نام یہاں سے اخذ کیا ہے، حجت اللہ البالغہ، اللہ کی مکمل حجت۔ قل فللہ الحجۃ البالغۃ، اللہ کی طرف سے حجت تم پر پوری ہو چکی، قائم ہو چکی۔ فلو شاء لہداکم اجمعین، اگر وہ چاہتا تم سب کو ہدایت پر لے آتا، اس کے آنے واحد میں تمہیں سب کو ابو بکر صدیق جیسا نیک بنا دیتا، یہ اس کا اختیار تھا، لیکن اس نے رکھا ہے معاملہ اس دنیا کا امتحان کے لیے، خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ تمہیں آزمائے اور جانچے۔ قل ہلم شہداکم الذین یشہدون ان اللہ حرم ھذا، کہیے ذرا لاؤ تو صحیح اپنے وہ گواہ جو یہ گواہی دے سکے کہ اللہ نے ان چیزوں کو حرام کیا ہے، کہاں ہے پاس گواہ، کوئی کتاب گواہ ہے، کوئی اور چیز، کوئی علمی سند ہے؟
فَإِن شَهِدُوا فَلَا تَشْهَدْ مَعَهُمْ، اے نبی پھر اگر یہ کٹ حجتی پر اتر کر کہیں کہ ہاں ہم گواہی دیتے ہیں، آپ ان کے ساتھ گواہی مت دیجئے، وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، مت پیروی کیجئے ان لوگوں کی خواہشات کی جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلا دیا ہے، وَالَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ هُمْ بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ، اور جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہی ہیں کہ جو اپنے رب کے ساتھ دوسروں کو برابر کر دیتے ہیں۔ یہ پہلی آیت جو تھی سورہ مبارکہ کی، ثم الذین کفروا بربہم یعدلون، اسی پر وہ پہلی آیت ختم ہوئی تھی، اور یہاں 150ویں آیت میں پھر یہ لفظ آ گیا، یہ لوگ جو ہیں پھر بھی جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے، جنہیں ڈر نہیں ہے اللہ کے حضور میں حاضری کا، وہ پھر جس کو چاہتے ہیں اللہ کے برابر کر دیتے ہیں۔ قل تعالوا اتل ما حرم ربکم علیکم، کہیے آؤ میں تمہیں بتاؤں کہ تمہارے رب نے تمہارے لیے کیا چیزیں حرام کی ہیں، کن چیزوں کو محترم ٹھہرایا ہے، کیا اس کے احکام ہیں۔ یہ اصل میں یوں سمجھیے کہ یہ خلاصہ ہے، ویسے یہی مضمون تفصیل سے آئے گا سورہ بنی اسرائیل میں، زیادہ تفصیل سے ہم وہاں گفتگو کریں گے، لیکن یہ کہ انہی کا جو سورہ بنی اسرائیل میں دو رکوعوں میں آئی ہے بات، وہ یہاں پر ایک رکوع کے اندر اس کا خلاصہ ہے، لیکن معلوم ہو جاتا ہے کہ اصل دین کیا ہے۔ جیسے سورہ بقرہ میں جب میثاق لیا گیا بنی اسرائیل سے تو دین کی اصل بنیادیں آئیں، اسی طرح پھر سورہ نساء کے اندر وہ مقام آیا تھا کہ اصل دین کیا ہے، دین کی اصل تعلیمات کیا ہیں۔ اب اس سے ذرا زیادہ وسیع پیمانے پر یہاں آ رہا ہے، اور سب سے زیادہ تفصیل سے اصل کن چیزوں کی اہمیت ہے دین میں، وہ آئے گا آپ سورہ بنی اسرائیل کے تیسرے اور چوتھے رکوع میں، اسی کا یہ خلاصہ ہے۔ ما حرم ربکم علیکم، آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں تمہارے رب نے کیا حرام کیا، تم نے یہ بکری حرام کی ہوئی ہے، یہ اونٹ حرام کیا ہوا ہے، یہ اس کو بت کے نام پر ہے، اس کا یہ فلاں ہے، یہ کوئی شے اللہ نے حرام نہیں کیا، آؤ میں بتاتا ہوں تمہیں اللہ نے کس شے کو حرام کیا ہے۔ اللہ تشرکوا بہ شیئا، نمبر ایک، سب سے بڑی حرام شے، سب سے بڑی اس کی کا حکم پہلا تو یہ ہے اس کے ساتھ کسی شے کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ نمبر دو، وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ احسان، یہ تیسرا مقام آ گیا کہ حقوق اللہ کے فوراً بعد حقوق والدین کا تذکرہ ہے۔ ولا تقتلوا اولادکم من املاق، اور اپنی اولاد کو قتل نہ کرو تنگ دستی اور مفلسی کے خوف سے، ہمارا اپنا پیٹ نہیں بھر رہا، کیسے بھرے، کیسے پالیں ان کو۔ نحن نرزقکم وایاہم، ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں انہیں بھی دیں گے۔ نمبر چار، ولا تقرب الفواحش ما ظهر منها وما بطن، اور دیکھو بے حیائی کے کاموں کے قریب بھی مت جاؤ، خواہ وہ خفیہ ہو اور خواہ وہ اعلانیہ ہو۔ ولا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، اور مت قتل کرو اس جان کو جسے اللہ نے محترم ٹھہرایا ہے مگر حق کے ساتھ، انسانی جان لی جا سکتی ہے قتل عمد کے بدلے میں قتل ہو، یا قتل مرتد ہے، یا زانی مسلمان ہو، زانی وہ شادی شدہ زانی یا زانیہ مرد یا عورت اس کا ہے، یا پھر حربی کافر قاتل جس کو کہ قتل کیا جا سکتا ہے، باقی چیزیں قتل کی جو ہیں وہ شریعت میں جائز نہیں ہیں۔ وہ اللہ تعالیٰ نے انسانی جان کو محترم بنایا ہے، الا بالحق ذالکم وصاکم بہ لعلکم تعقلون، یہ ہے جس کی اللہ تمہیں وصیت کر رہا ہے، یہ ہے اصل چیزیں، یہ ہے بنیادیں، یہ دین کی، تمدن کی، اخلاق کی، تاکہ تم عقل سے کام لو۔ ولا تقربوا مال الیتیم الا بالتی احسن، دیکھو مال یتیم کے مال کے قریب مت پھٹکو مگر بہترین طریقے سے، احتیاط سے، اس کا مال ہڑپ نہیں کرنا ہے، اپنا ردی مال اس کے بال میں ڈال کر اور اس کا اچھا بال جو ہے نہیں لے لینا ہے، وہ سارے ہم پڑھ چکے ہیں جو تفصیل آ چکی ہے، یہ تو مکی دور کی باتیں ہیں، مدنی دور میں بھی بات آ چکی ہے اس کی۔ حتیٰ یبلغ اشدہ، اس کے بال کی حفاظت کرو یہاں تک کہ وہ اپنی پوری بلوغت کو پہنچ جائے، سمجھ کو پہنچ جائے۔ وہ اوف الکیل والمیزان، جب ناپ کے دو تو پورا دو، جب تول کر دو تو پورا دو، بالقسط، عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ۔ لا نکلف نفسا الا وسعها، ہم نہیں ذمہ دار ٹھہرائیں گے کسی بھی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق، یعنی بغیر کسی ارادے کے کوئی کمی بیشی ہو جائے، آپ کا ارادہ نہیں ہے لیکن یہ کہ کہیں کوئی کمی ہو گئی ہے تو وہ بات دوسری ہے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، اگر ہم بھول گئے ہوں، چوک گئے ہوں تو ہم سے اے اللہ مؤاخذہ نہ کیجو، لیکن یہ کہ جان بوجھ کر، تو اگر ذرا سی یہ جو ہے ڈنڈی ماری ہے تو یہ بھی در حقیقت اس بات کا ثبوت ہے کہ تمہیں یا تو آخرت کا یقین نہیں ہے یا یہ یقین نہیں ہے کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، ایمان کی نفی ہے ذرا سی جنبش کے اندر۔ لا نکلف نفسا الا وسعها واذا قلتم فاعدلوا، جب بھی کہیں بات کرو عدل کی بات کرو، انصاف کی بات کرو۔ ولو کان ذا قربا، خواہ کسی قرابت دار کا معاملہ ہو اس میں کوئی جانبداری نہیں ہونی چاہیے۔ وبعہد اللہ اوفو، اور اللہ کے عہد کو پورا کرو، یعنی جو بھی عہد کیا جائے اللہ کے نام پر، اللہ کے حوالے سے، اللہ کی قسم کھا کر اس کو پورا کرو۔ سب سے پہلے تو جو اللہ سے عہد کیا، یا کہ نعبد و یا کہ نستعین، اس کو پورا کرو۔
जो अहद कर किया था दुनिया में आने से पहले, अलस्तु बिरब्बिकुम कालू बला, उसको पूरा करो। ज़ालिकुम वस्साकुम बिही लअल्लकुम तज़क्करून, ये है वो चीज़ें जिनकी अल्लाह तुम्हें वसीयत कर रहा है। ये चीज़ें हैं कि जो अहमियत की हामिल हैं, ये है इंसानी किरदार की अजमत की बातें। लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम नसीहत अख़्ज़ करो। वअन्न हाज़ा सिरातिय मुस्तक़ीमन, और ये कि ये है मेरा सीधा रास्ता। ये ऐच पेच पगडंडियाँ और ये लंबी चौड़ी जो हैं वो जो तुमने बना रखे हैं अपने गोरख धंधे, ये नहीं है दीन, ये है। वअन्न हाज़ा सिरातिय मुस्तक़ीमन फत्तबिऊहु, बस उसकी पैरवी करो। वला तत्तबिउ सुबुला, और इसको छोड़कर दूसरे रास्तों पर न पड़ जाओ। फतफर्रक बिकुम अन सबीलिही, कि वो तुम्हें लेकर अल्लाह के रास्ते से मुतफर्रिक हो जाए, इधर चला जाए उधर चला जाए, ये पगडंडी इधर जा रही है वो पगडंडी उधर जा रही है, तुम सवा सबील पर सीधे रास्ते पर कायम रहो। ज़ालिकुम वस्साकुम बिही लअल्लकुम तत्तकून, ये है वो चीज़ें जिनकी अल्लाह तुम्हें वसीयत कर रहा है, ताकि तुम बचो या ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए। सुम्मा आतैना मूसल किताब तमामन अलल्लज़ी अहसना, फिर हमने मूसा को किताब दी थी जो कि पूरा करने के लिए अपनी नेमत को उस पर नेक करने वालों पर, अलल्लज़ी अहसना व तफ़सीलन लिकुल शय, और उसमें हमने इन तमाम चीज़ों की तफसील दे दी थी। वो जो टेन कमांडमेंट्स हैं, दर हकीकत उन्हीं का जो खुलासा है, कुरानिक वर्शन ऑफ द टेन कमांडमेंट्स ऑफ द ओल्ड टेस्टामेंट, वो आपको सूरह बनी इसराइल के तीसरे और चौथे रुकू में मिलेंगी। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा का कहना यही है कि ये अहकाम अशरा जो है तौरात के, उनका ये कुरानिक वर्शन है, ये है दर हकीकत उनकी ताबीर कुरान में। तो यहाँ भी फरमाया, फिर हमने मूसा को किताब दी थी तमामन अलल्लज़ी अहसना, पूरा करने के लिए उस नेमत को कि जो एहसान करने वाले मोहसिनीन के लिए, व तफसीलन लिकुल शयइन व हुदन व रहमतन, और हर शय की तफसील पर मुश्तमिल, और हिदायत और रहमत, लअल्लहुम बिलिक़ाए रब्बिहिम युमिनून, और ताकि वो अपने रब पर की मुलाकात और रब के हुजूर में हाजिरी पर पूरा यकीन रखें। व हाज़ा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन, अब ये किताब है जो हमने नाज़िल की है, मुबारकुन बड़ी बाबरकत है। हादा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन फत्तबिऊहु, तो इसकी पैरवी करो। वत्तकूल लअल्लकुम तुरहमून, और तकवा इख्तियार करो ताकि तुम पर रहम किया जाए। अन तकूलू बबादा, तुम ये कहो, बिल्कुल वही अंदाज है कि जो सूरह मायदा में कहा गया है, अन तकूलू हमारे पास तो कोई बशीर नहीं आया, कोई नज़ीर नहीं आया, फ़कत जाकुम बशीरुन व नज़ीर, तो देखो आ गया है बशीर और नज़ीर, हमने अपने रसूल मोहम्मद को भेज दिया है। ये बात कही गई किन से? वहां अहले किताब से। अब यहां मुश्रिकीन अरब से क्या कहा जा रहा है? अंतकूलू इन्नमा उन्ज़िलल किताबु अला ताइफतैन मिन क़ब्लिना, किताब तो दी गई थी दो ग्रोहों को हमसे पहले, यहूदियों को दी गई किताब या ईसाइयों को दी गई, हमें तो दी नहीं गई, हमसे मुआख़ज़ा काय का, हमसे पूछताछ किस बात की? अंतकूलू इन्नमा उन्ज़िलल किताबु अला ताइफतैन मिन क़ब्लिना, हमसे पहले दो ग्रोहों को दी गई थी। व इन कुन्ना अन दिरासतिहिम लगाफिलीन, हम तो उसके पढ़ने पढ़ाने से गाफिल थे, हमें क्या पता इब्रानी जबान, हमारी अरबी जबान, हम क्या जाने उस किताब में क्या लिखा हुआ है, लिहाजा हम पर कोई हुज्जत नहीं, हम पर कोई पकड़ नहीं होनी चाहिए, हम पर कोई मुहासबा नहीं होना चाहिए। और तकोलू, या तुम ये कहते, लव अन्ना उन्ज़िला अलैनल किताब, अगर हम पर किताब नाज़िल की गई होती, लकुन्ना अहदा मिन्हुम, देखो हम उनसे कहीं बढ़कर हिदायत पर होते, उन बेवकूफों ने तो कदर नहीं की अल्लाह की किताबों की, तौरात की और इंजील की, हमें अल्लाह ने दी होती किताब, तो फिर यह है कि हम बताते हैं कि किताब अल्लाह की कदर कैसे की जाती है। फ़कत जाकुम बय्यिनतुम मिन रब्बिकुम, तो ऐ मुश्रिकीन अरब, ऐ बनी इस्माईल, तुम्हारे पास आ गई है बय्यिना तुम्हारे रब की तरफ से, रसूल मिन अल्लाह यतलू सुहुफ़ मुतहरतुन फ़ीहा कुतुबुन क़य्यिमा, वो बय्यिना आ गई है। फ़कत जाकुम बय्यिनतुम मिन रब्बिकुम व हुदन व रहमतुन, और जो हिदायत है और रहमत है, फ़मन अज़लमु मिम्मन कज़्ज़बा बिआयातिल्लाह, तो उससे बढ़कर ज़ालिम कौन होगा कि जो अल्लाह की आयात को झुटलाए, व सनफ अनहा, और उससे पहलू चुराए, पहलू तो ही करे, कन्नी कतराए। सनज़िल लज़ीना यस्तफ़ून अन आयातिना, हम इन करीब बदला देंगे उन लोगों को जो हमारी आयात से कन्नी कतराते हैं, सू अल अज़ाब बिमा कानू यस्तफ़ून, बहुत ही बुरे अजाब का उनके उस कन्नी कतराने के बाइस। हल यंज़ुरून इल्ला अन तातियहुमुल मलाइकतु अव यातिया रब्बुका अव यातिया बाज़ु आयाति रब्बिक, ये किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं सिवाय इसके कि या तो फरिश्ते आ जाए, या आपका रब खुद आ जाए, या ये कि आपके रब की कोई निशानी आ जाए। ये चूंकि क़यामत में आना है, इसी ज़मीन पर हिसाब किताब होना है। जा रब्बुका वल मलक सफ्फन सफ्फा वजीअ यौमा इज़्ज़िम बिजहन्नम,
تو یہی پر اللہ کا نزول اجلال ہوگا اور یہی پر فرشتے پڑے باندھے ہوئے کھڑے ہوں گے اور یہی پر قصہ زمین بر سر زمین ہی چکایا جائے گا۔ تو کہہ رہے ہیں کہ کیا اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں؟ ہل ينظرون الا ان تاتيهم الملائکۃ او یاتی ربک او یاتی بعض آیات ربک، یوم یاتی بعض آیات ربک، جس دن آپ کے رب کی کچھ نشانیاں ظاہر ہو گئیں، لا ينفع نفسا ایمانها، پھر کسی جان کے لیے ایمان لانا اس کے لیے نافع نہیں ہوگا۔ یہ تو جب تک غیر کا پردہ پڑا ہوا ہے تب تک ہے، امتحان تو اس وقت تک ہے، غیب کا پردہ ہٹا دیا امتحان ختم ہو گیا، پھر تو کٹر سے کٹر جو کافر ہے وہ سب سے بڑھ کر عابد و زاہد بن جائے گا۔ لہذا یوم یاتی بعض آیات ربک لا ينفع نفسا ایمانها، کسی جی کو کسی جان کو فائدہ نہیں پہنچائے گا اس کا ایمان لانا، لم تکن آمنت من قبل، جو پہلے ایمان نہیں لا چکا تھا، او کسبت فی ایمانها خیرا، یا اس نے اپنے ایمان میں کچھ خیر نہیں کما لیا تھا، ایمان بھی لے آیا تھا پہلے، کچھ نیک عمل بھی کیے تھے، کچھ خیر کمایا تھا، کچھ بھلائیاں جو ہے اس کا توشہ جو ہے وہ جمع کر لیا تھا۔ قل انتظروا انا منتظرون، تو ٹھیک ہے نبی کہہ دیجئے ان سے تم بھی منتظر انتظار کرو، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں، تیل دیکھو تیل کی دار دیکھو، اب اللہ کا کیا فیصلہ ہوتا ہے، انتظار کرو۔ ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء، اے نبی جنہوں نے اپنے دین کے ٹکڑے کر دیے اور وہ گروہوں میں تقسیم ہو گئے، آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ وہی وحدت ادیان جس سے آف شوٹ ہوئی ہے، ایک ہی جڑ تھی، کان الناس امتا واحدۃ، لیکن پھر لوگ آف شوٹس جو ہیں وہ پگڈنڈیاں لے گئے ادھر اور ادھر۔ اب جو لوگ اس طریقے سے صراط مستقیم سے منحرف ہو کر انہوں نے اپنی اپنی پگڈنڈیاں علیحدہ بنا لی ہیں، اب اے نبی آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں، لست منہم فی شیء، انما امرهم من اللہ، ان کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، اللہ فیصلہ کرے گا۔ ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون، پھر انہیں جتلا دے گا جو کچھ کے وہ کرتے رہے تھے۔ من جاء بالحسنۃ فله عشر امثالها، جو شخص کوئی نیکی لے کر آئے گا اسے اس کا 10 گنا اجر ملے گا۔ ومن جاء بالسیئۃ، اور جو کوئی بدی کما کر آئے گا، فلا یجزا الا مثلها، تو اسے نہیں سزا ملے گی مگر اس کے برابر۔ یہ اللہ کا فضل ہے کہ بدی کی سزا جتنی بدی ہے اتنی ہے، لیکن نیکی کی کا بجارا جتنی چاہے وہ دے، 10 گنا دے، 700 گنا دے، اس سے بھی آگے، واللہ یضاعف لمن یشاء، اور دگنا چوگنا کرے۔ وہم لا یظلمون، لیکن کسی پر ظلم نہیں ہوگا، کسی کی حق تلفی نہیں ہوگی۔ قل اننی ہدانی، اب یہ دو آیتیں جو آ رہی ہیں قل کی بہت ہی اہم ہیں، یاد رکھنی چاہیے ہر ایک کو۔ قل اننی، اب کس سے خطاب ہو رہا ہے؟ محمد رسول اللہ سے۔ آپ نے دیکھا کتنی 20 رکوعوں پر مشتمل سورت یا ایھا الذین آمنو کا لفظ ایک دفعہ نہیں آیا۔ ہاں جہاں جہاں بیچ بیچ میں خطاب ہے محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم، گفتگو ہو رہی ہے حضور سے، حضور کی وساطت سے تمام اہل ایمان بھی مخاطب ہیں، لیکن صراحت کے ساتھ خطاب جو ہے یا ایھا الذین آمنو وہ نہیں۔ قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم، کاش کہ ہم میں سے ہر شخص یہ کہہ سکے، کہے گا تبھی جب کہ اللہ کی راہ ہدایت کو اختیار کرے گا، کہو میرے رب نے تو مجھے ہدایت دے دی ہے سیدھی راہ کی طرف، اللہم ربنا اجعلنا منہم، قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا، وہ دین ہے سیدھا قائم، اور وہ ملت ہے ابراہیم کی یکسو ہو کر، وما کان من المشرکین، اور یقینا ابراہیم مشرکوں میں سے نہیں تھے۔ قل، پھر دوسرا قل آ گیا، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہو میری نماز میری قربانی، اور جیسے میری نماز اور میری قربانی اللہ کے لیے ہے، میری زندگی اور میری موت اللہ کے لیے، رب العالمین جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے۔ یہ کہنے کے ہم قابل ہوں، زندگی وقف کریں، طے کر لیں کہ جینا ہے اللہ کے لیے، مرنا ہے اللہ کے لیے، ٹھیک ہے زندگی کی ضروریات ہیں، ضروریات کی حد تک آدمی اپنا وقت اپنی صلاحیت کچھ اس میں بھی لگائے، لیکن یہ نہ معلوم ہو کہ اصل شے یہ ہے، اور دین کو صرف زمیمہ بنا رکھا ہے، بلکہ معلوم ہو کہ اصل شے یہ ہے، جینا مرنا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سونا جاگنا اللہ کے لیے ہے، البتہ یہ کہ ضرورت کے تحت جو بھی انسانی لازمی ضروریات ہیں ان کے لیے کچھ نہ کچھ وقت جو ہے انسان مجبوراً کہیں اور لگا رہا ہے۔ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ، اور مجھے تو اسی کا حکم ہوا ہے، وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، اور سب سے پہلا فرما بردار میں خود ہوں۔ قُلْ أَغَيْرَ اللَّهِ أَبْغِي رَبًّا، کہیے ذرا ان لوگوں کی طرف روح سخن ہے، میں اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا رب مان لوں؟ اغیر اللہ ابغی ربن،
अल्लाह के सिवा किसी और को अपना रब तलाश करूं। वह रब कुल शय, जबकि वो तो हर शय का रब है। वला तकसिबु कुल्लु नफ्सिन इल्ला अलैहा, और नहीं कमाती हर जान मगर अपने ही ऊपर। जो भी बुराई कोई कमा रहा है, जो भी है, वो उसका वबाल उसी पर आएगा। वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़्रा, और नहीं उठाएगी कोई बोझ उठाने वाली किसी और के बोझ को। हर एक को अपनी अपनी गठड़ी उठानी है, अपना अपना बोझ उठाना है। ला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़्रा, क्योंकि नफ्स का लफ्ज़ आ रहा जान, कोई जान नहीं होगी किसी और की जान, किसी और जान के बोझ को उठाने वाली। हर एक को अपना बोझ, अपनी जिम्मेदारी, अपनी अकाउंटेबिलिटी, अपना हिसाब किताब खुद देना होगा। सुम्मा इला रब्बिकुम मरजिउकुम, फिर तुम्हारे रब ही की तरफ तुम सबका लौटना है। फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम फीहि तख्तलिफून, और फिर अल्लाह तुम्हें जितला देगा जो कुछ जिन चीज़ों में भी तुम इख्तिलाफ करते रहे थे। वहुवल्लज़ी जअलकुम खलाइफल अर्द, और वही है जिसने तुम्हें ज़मीन में खलीफा बना दिया। एक तो यह कि खलीफा उस्मानी में भी, कि जो खिलाफत हज़रत आदम को दी गई अलैहिस्सलाम, तो वो पोटेंशियली तमाम इंसानों को दी गई है। और जो भी शख्स अल्लाह का मुती और फरमान हो, अल्लाह को अपना हाकिम और बादशाह मान ले, तो वो गोया कि उसकी खिलाफत का हकदार हो गया। इस एतबार से भी कि एक नस्ल के बाद दूसरी, एक कौम के बाद दूसरी उसके पीछे आने वाली, ये भी है। खलाइफल अर्द, जैसे कहा गया जैसे तुम्हें हमने उठाया किसी और कौम की नस्ल में से, ऐसे ही तुम्हें हटाकर हम किसी और कौम को भी ला सकते हैं। वहुवल्लज़ी जअलकुम खलाइफल अर्द वरफ़अ बअज़कुम फ़ौक़ बअज़िन दरजात, और तुम में से बाज़ के दर्जों को बाज़ पर बुलंद कर दिया। किसी को इल्म दिया है, किसी को हिकमत दी है, किसी को कुछ ज़हानत ज़्यादा दी है, किसी को जिस्मानी सलाहियत ज़्यादा दी है, किसी को सेहत जिस्मानी दी है, और किसी को हुस्न जिस्मानी दे दिया है। मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। ले यबलुवकुम फ़ीमा आताकुम, ये मुख्तलिफ़ बख्शिशें अल्लाह की और मुख्तलिफ़ चीज़ें अल्लाह ने जो मुख्तलिफ़ लोगों को दी हैं, ये इसलिए ताकि तुम्हें आज़माए। ले यबलुवकुम, बला यबलु आज़माना, जाँचना, इब्तिला इसी से बाब इफ्तिहाल है, इम्तिहान इब्तिला। इन्ना रब्बका सरीउल इक़ाब, यकीनन आपका रब अजाब देने में भी बहुत जल्द है। एम्मा इन्नहु लगफूरुर रहीम, और यकीनन वो गफूर और रहीम है। यहाँ अल्लाह के फजल व करम, सूरह अनाम ख़त्म हुई। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलिफ लाम मीम साद, ये हरूफ मुक़त्तआत हैं, और जैसा कि मैं अर्ज़ कर चुका हूँ शुरू में, इनका हकीकी यकीनी मफहूम मतलब किसी को मालूम नहीं। राज है अल्लाह और बंदे के दर, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के माबेन। अलबत्ता ये नोट कर लीजिए, यहाँ चार हैं, इससे पहले दो अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम सूरह बकरा सूरह आल इमरान, यहाँ अलिफ लाम मीम सौद है। दो सूरतें ऐसी हैं कि जिनमें चार चार हरूफ आए हैं, अलिफ लाम मीम सौद, अलिफ लाम मीम रा। किताबुल उन्ज़िला इलैक फला यकुन फी सद्रिक हरजुम मिन्हु, ये किताब है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आप पर नाजिल की गई है, तो नहीं होना चाहिए आपके जी में कुछ तंगी उसकी वजह से। किस वजह से तंगी होती थी हुजूर को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगरचे आपने अपनी पूरी जान हलकान कर दी थी, लेकिन जब लोग ईमान नहीं लाते थे तो आपको ये फिक्र होती थी कहीं मेरी कोई कोताही तो नहीं है। शरीफ आदमी का मामला यह होता है, आम आदमी जो है वो अपनी गलतियों का वबाल भी दूसरों पर डालता है, अपनी गलती नहीं देखेगा, उसने ये कर दिया था, इसने ये किया, उसकी वजह से ये हो गया, अपने आप को साफ बचाएगा। लेकिन शरीफ इंसान जो है वो हमेशा देखता है मेरी खता क्या है, कहीं मेरी गलती तो नहीं, कोई मेरी कोताही तो नहीं, और उसका एक बोझ है दिल के ऊपर, ये लोग ईमान नहीं ला रहे, कहीं मेरी तरफ से कोई कमी रह गई है, कोई कोताही है। किताबुल उन्ज़िला इलैक फला यकुन फी सद्रिक हरजुम मिन्हु, इसकी वजह से आपके ऊपर कोई तंगी नहीं होनी चाहिए। लतुन्ज़िरा बिही वज़िक्रा लिल्मोमिनीन, ये तो इसलिए है कि आप इसके ज़रिए से आप खबरदार कर। तुन्ज़िरा बिही, वही लफ्ज़ आ गया जो सूरह नाम में था, वही इलैया हाज़ल कुरान लिउन्ज़िरकुम बिही व मन बलग वज़िक्रा लिल्मोमिनीन, और याद दहानी है अहले ईमान के लिए, जिनकी जो फितरतें हैं वो सलीम हैं, अभी उनके अंदर पोटेंशली वो ईमान मौजूद है, उस ईमान को डॉर्मेंट को वो एक्टिवेट करके, याद दहानी, जैसे कि आपको कोई चीज़ भूल गई थी, उसकी कोई निशानी देखी, फौरन वो शय याद आ गई। इस तरीके से अल्लाह ताला ने इस किताब की आयात को ज़िक्रा बना दिया है। इत्तबेउ मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, पैरवी करो उसकी जो नाजिल किया गया तुम्हारी तरफ, तुम्हारे रब की तरफ से। अब ये किसकी बात हो रही है, अब ये लोगों से खिताब हो रहा है, पहले हुजूर से सीधा था। फला यकुन फी सदरे का हरजुन, इत्तबेउ जमा का सीधा है,
پیروی کرو اس کی جو نازل کیا گیا تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے. ولا تتبعوا من دونہ اولیاء, اور مت پیروی کرو اس کے سوا کچھ اور کو اپنے اولیاء بنا کر, کچھ اور کو اپنے ند اور ضد بنا کر ان کی پیروی نہ کرو. قلیلا ما تذکرون, کم ہی ہے جو نصیحت تم حاصل کرتے ہو. یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ سورہ آراف اس اعتبار سے تو قرآن مجید کی سب سے بڑی مکی سورت ہے کہ یہ 24 رکوعوں پر مشتمل ہے اور 206 آیات ہیں. 24 رکوع مکی سورت کوئی اتنی نہیں ہے. اور دوسری جیسے کہ مدنیات میں سب سے بڑی سورہ بقرہ ہے 40 رکوعوں پر مشتمل, لیکن تعداد آیات میں ایک اور سورت ہے مکی جو اس سے بڑھ گئی ہے. 227 آیات ہے سورہ شعراء کی, لیکن سورہ شعراء میں آیات چھوٹی چھوٹی ہیں, تعداد زیادہ ہے, رکوع اس کے کل 11 ہیں. مصحف میں 14 صفحات میں سورہ شعراء آ جاتی ہے جبکہ یہ 34 صفحات میں ہے. تو سب سے بڑی مکی سورت یہ ہے. وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا, جیسا کہ میں نے کہا تھا ایام اللہ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ, یہ اس سورہ مبارکہ کا اہم عمود ہے, لہذا شروع ہی میں اب اس کا تذکرہ ہو رہا ہے. وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا, کتنی بستیاں ایسی ہیں جنہیں ہم نے ہلاک کیا. یہ قوم نوح, قوم ہود, قوم صالح, قوم شعیب, یا مورا اور صدوم کی بستیاں. کم من قریتن اہلکناہا فجاہا باسنا, تو ان پر آ پڑا ہمارا عذاب بیاتن, یا تو رات کے وقت جبکہ وہ رات گزار رہے تھے, او ہم قائلون, یا جبکہ وہ دوپہر کے وقت قیلولہ کر رہے تھے. فما کان دعواہم جاہا باسنا, تو پھر ان کی چیخ پکار اس کے سوا کچھ نہیں تھی جب وہ عذاب آ پڑا. الا ان قالوا انا کنا ظالمین, کہ ہائے ہماری شامت, ہم ہی ظالم تھے, ہم نے ہی اپنے اوپر ظلم ڈھایا ہے, واقعتاً ہمارے رسولوں نے تو ہماری آنکھیں کھولنے کی کوشش کی تھی. فلنسألن الذین ارسل الیہم ولنسألن المرسلین, اور ہم لازماً پوچھ کر رہیں گے ان سے بھی جن کی طرف ہم نے رسولوں کو بھیجا, اور لازماً پوچھ کر رہیں گے رسولوں سے بھی. یہ بھی فلسفہ رسالت کا بہت اہم جو ہے موضوع ہے جو اس ایک آیت میں آیا ہے, اور بڑے زور شور کے ساتھ آیا ہے, بڑی جلالی شان کے ساتھ آیا ہے. دیکھیے, اللہ رسول بھیجتا ہے کسی قوم کو خبردار کرنے کے لیے. اب اس پر ایک بڑی بھاری ذمہ داری آ گئی, اگر وہ کوتاہی کرے تو قوم سے پہلے اس کی پکڑ ہو جائے گی. سمجھ لیجئے اس بات کو. الرب رب وإن تنزل والعبد عبد وإن ترقى, یہ ایسے ہی جیسے آپ نے کسی کو پیغام دیا اپنے کسی دوست کے لیے کہ بھائی ذرا پیغام وہاں پہنچا دینا, یہ کام کل شام تک وہ ضرور کر دیں, میرا ورنہ میرا بڑا نقصان ہو جائے گا. تو وہ کام انہوں نے نہیں کیا, آپ کا نقصان ہو گیا. آپ غصے میں بھرے ہوئے آگ بگولا بنے ہوئے گئے اور آپ اس سے لڑے اپنے دوست سے کہ میں نے تمہیں پیغام بھیجا تھا, تم نے میرا کام نہیں کیا, میرا نقصان ہو گیا. اگر وہ کہہ دے بھائی مجھے تو آپ کا پیغام پہنچا ہی نہیں, کیا کریں گے آپ؟ وہ سارے جھاگ کی طرح غصہ آپ کا بیٹھ جائے گا کہ نہیں؟ اب غصہ کس پہ آئے گا؟ اس پیغامبر پر آئے گا. اب آپ جا کر اس کا گریبان پکڑیں گے, اللہ کے بندے تجھے میں نے یہ ذمہ داری سونپی تھی, یہ پیغام اہم تھا, میرا پیغام تمہیں پہنچانا تھا, تم نے نہیں پہنچایا, میرا نقصان ہو گیا, اب اس کی تلافی تم کرو. بالکل یہی معاملہ ہے, اللہ رسول اور قوم یا انسان. اللہ نے پیغامبر بنا کر بھیجا رسول کو, خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ بالفرض بالفرض اس پیغام کے پہنچانے میں کوتاہی ہو جائے تو پہلا مجرم رسول ہے. ہاں وہ پہنچا دے تو وہ کہتا ہے اے اللہ میں نے پہنچا دیا تھا, اب یہ ذمہ دار ہے, ناؤ دے آر ریسپانسبل. تو یہ جان لیجئے کہ یہ محاسبہ ہونا ہے امتوں کا بھی اور محاسبہ ہونا رسولوں کا بھی. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, ہم پوچھ کر رہیں گے ان سے بھی جن کی طرف رسول بھیجے گئے, اور ہم پوچھ کر رہیں گے رسولوں سے بھی. اسی کی ایک جھلک آئی تھی نا, مَاذَا عُجِبْتُمْ, کیا جواب ملا آپ لوگوں کو, یا عیسیٰ ابن مریم أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, کیا تم نے کہا تھا لوگوں سے, اپنی امت سے, اپنی قوم سے کہ مجھے اور میری ماں کو بھی الہ بنا لینا؟ اب اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ ایک نقشہ ذہن میں رکھیں آپ. جب 23 برس کی محنت شاقہ کے نتیجے میں حضور نے اتمام حجت کر دیا, دین کا غلبہ ہو گیا, سن 10 ہجری ہے, حج کے دن ہیں, حضور خطبہ دے رہے ہیں, آپ نے اپنے خطبہ حجۃ الوداع کا اختتام فرمایا سوال سے,
अलाल बल्लग तो लोगों मैंने पहुंचा दिया कि नहीं। और पूरे मजमे ने जवाब दिया इन्ना नशहदु अन्नका कद बल्लगता व नसहता व अदैता। और एक रिवायत में आता है इन्ना नशहदु अन्नका कद बल्लगता रिसालता व अदैतल अमानता व नसहतल उम्मता व कशफतल गुम्मता। हाँ हुजूर हम गवाह हैं आपने अमानत का हक अदा कर दिया, ये कुरान अमानत थी अल्लाह की आपके पास, आपने हमें पहुँचा दिया। रिसालत का हक अदा कर दिया, हमारी खैरखाई का हक अदा कर दिया। आपने गुमराही के और जलालत के अंधियारियों के पर्दा चाक कर दिया, कशफतल गुम्मता। तीन दफ़ा सवाल किया, तीन दफ़ा जवाब लिया, फिर तीन दफ़ा उंगली से मुश्त शहादत से आसमान की तरफ, फिर लोगों की तरफ इशारा किया अल्लाहुम्मा अशहद अल्लाहुम्मा अशहद अल्लाहुम्मा अशहद। अल्लाह तू भी गवाह रहे, ये मान रहे हैं कि मैंने तेरा पैगाम इन्हें पहुँचा दिया। अब फिर फरमाया फल युबल्लिगी शाहिदुल गायबा, अब पहुंचाएं वो जो यहां हैं उनको जो यहां नहीं है। मेरे कंधे से उतर कर ये बोझ अब तुम्हारे कंधों पर आ गया। मैं रसूल सिर्फ तुम्हारे लिए होता तो बात आज पूरी हो गई थी। मैं तो रसूल हूं तमाम इंसानों के लिए जो क़यामत तक आएंगे, अब उन तक इसकी तबलीग और इबलाग इसका पहुंचाना तुम्हारे जिम्मे। यही गवाही है जो क़यामत के दिन खड़े होकर रसूल देगा, फ़कैफ़ा इज़ा जेना मिन कुल्ले उम्मतिन बिशहीदिन वजेना बिका अला हाउला शहीदा। वो गवाही जो हुजूर ने ली है उस रोज वही गवाही होगी, ए अल्लाह मैंने अपनी इस कौम को तेरा पैगाम पहुंचा दिया था। अब ये जिम्मेदार है, ये जवाब दे। दे कांट प्लीड इग्नोरेंस, ये नहीं कह सकता कि हमें पता नहीं था, हमें बताया नहीं गया, मामला इन पर खोल दिया गया था। तो ये आयत बड़ी अहम है, फल नज़ीन उर्सिला इलैहिम वला नसअलन्नल मुरसलीन, हम लाजिमन पूछ कर रहेंगे उनसे भी जिनकी तरफ रसूलों को भेजा गया और उनसे भी जिन्हें रसूल बनाकर भेजा गया। वला नकुसन्ना अलैहिम बिइल्मिन वमा कुन्ना गायबीन, और फिर जो कुछ हम उनके सामने अहवाल बयान करेंगे वो इल्म की बुनियाद पर करेंगे, हम कहीं गायब तो नहीं थे। जब जो कुछ हो रहा था, जो कुछ मोहम्मद कर रहे थे और सहाबा कर रहे थे उनके, वो भी हम देख रहे थे, और जो कुछ अबू जहल और अबू लहब कर रहे थे वो भी हम देख रहे थे। वमा कुन्ना गायबीन, हम कहीं गायब तो नहीं थे। हाँ तुम्हारी निगाहों से ओझल थे, हुआ माकुम है ना माकुम तुम, वो तो तुम्हारे साथ ही है जहाँ तुम हो, तो हम तो खुद जो है तुम खुद गवाह है, हर सूरत हाल जो है वो हमारे सामने है। वल वज़्न यौमैज़िन अल-हक, और उस रोज वजन होगा हक ही में। इसके दो तर्जुमे इसके हो सकते हैं, हक ही में वजन होगा और वजन ही फैसला कुन होगा। यानी यह कि अल्लाह की कोई तराजू ऐसी होगी, एक तो तराजू दो पार्टों वाली होती है, एक तराजू आपको मालूम है कि वो स्प्रिंग बैलेंस जो होता है, जिस शय में वजन हो उसी से तो स्प्रिंग जो है नीचे जाएगा ना। बातिल कामों में वजन ही नहीं है, रियाकारी की नेकियों में कोई वजन ही नहीं है, वो सिरे से खाली है, वो पादर हवा है, उनकी कोई हैसियत ही नहीं। वल वजन यौमैज़िनिल हक, उस दिन सिर्फ हक में वजन होगा नंबर एक, और उस दिन हक ही फैसला कुन होगा, वजन ही फैसला कुन होगा। यानी जो अगर दो पलड़ों वाला है तो जिसका पलड़ा नेकियों का भारी है उसके लिए निजात है। फमन सकोलत मवाजी नो, तो जिनके पलड़े भारी होंगे फौलाएका हुमुल मुफ्लिहून, तो वो होंगे फलाह पाने वाले। वमन खफत मवाजी नो, और जिसका पलड़ा जो है जिनके वो मवाजीन जो हैं वो हल्के हुए फौलाएकल नज़ीन खसरू अनफुसहुम बिमा कानू बिआयातिना यस्लिमून, तो ये वो लोग होंगे जिन्होंने अपने आप को हलाक कर लिया बसबब इसके कि वो हमारी आयात पर जुल्म करते रहे। वलकद मक्कन्नाकुम, जितनी अहम वो आयत थी फलनसअलन्नल लज़ीन उर्सिला इलैहिम वलनसअलन्नल मुरसलीन, उतनी अहम अब ये आयत है वलकद मक्कन्नाकुम फिल अर्ध, और देखो इंसानों हमने तुम्हें ज़मीन में तमक्कुन अता फरमाया। वजालना लकुम फिया माश, और इसमें तुम्हारे लिए माश के सारे सामान रख दिए, जो जो ज़रूरतें तुम्हारे जिस्म की वो यहीं से पूरी हो रही। तुम्हें बड़ा ख़तरा पड़ गया है कि ज़मीन के जो खजाने हैं ख़त्म हो रहे हैं, खुराक कम हो रही है, देखो ना हमने समंदर के अंदर से क्या क्या खुराकें निकाल दी, अल्लाह के ख़जाने ख़त्म होने वाले नहीं हैं, हमने तुम्हारे लिए माश का पूरा बंदोबस्त रखा हुआ है। कली लम्मा तशकुरून, लेकिन बहुत कम है जो शुक्र तुम करते हो। अब ये जो आखिरी आयत थी इसके हवाले से दूसरे रुकू में मज़मून चल रहा है, वलकद मक्कन्नाकुम फिल अर्ध, फरमाया वलकद खलकनाकुम सुम्मा सव्वरनाकुम सुम्मा कुल्ना लिल मलाइकति इस्जुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस, देखो हमने तुम्हें बनाया फिर तुम्हारी तस्वीर कशी की,
پھر ہم نے کہا فرشتوں سے جھک جاؤ آدم کے سامنے۔ اب یہ آیت پھر ان لوگوں کو سپورٹ دیتی ہے جو قرآن مجید میں جو ایولیوشن کریشن جو ہے انسان کی اس کے بارے میں یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن مجید سے نظریہ ارتقاء کو تقویت حاصل ہوتی ہے۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں اب تک جو چیزیں آئی ہیں کہ ایک جگہ پر آدم کی مثال دی گئی، مٹی سے بنایا، اس میں کہا کن فیکون، وہ اسپیشل کریشن کی تائید والی آیت ہے۔ لیکن یہ کہ کسی مقام پر آپ کو وہ ایولیوشن والی بات جو ہے وہ سامنے آتی ہے۔ اب یہاں جو بات آ رہی ہے وہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ پہلے جمع کا صیغہ ہے، لقد خلقناکم، ہم نے تمہیں پیدا کیا، معلوم ہوتا کہ سپیشیز پہلے پیدا کی گئی ہے، نسل پیدا کی گئی ہے۔ ثم صورناکم، پھر تمہاری تصویر کشی کی ہے، فنیشنگ ٹچز دیے ہیں، تمہیں بنایا ہے، تمہارے نقش و نگار سنوارے ہیں۔ ثم قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم، پھر ہم نے حکم دیا فرشتوں کو کہ جھک جاؤ آدم کے سامنے۔ آدم تو ایک ہے لیکن یہاں صیغے آ رہے ہیں جمع کے، اور اسی کی تائید ہو گئی تھی، ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم علی العالمین، آدم کو بھی چنا تھا۔ تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک امکان ہے، باقی یہ چیزیں جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا یہ تھیئریز ہیں، لیکن ان میں جہاں کہیں جس چیز کے لیے کوئی آتا ہے اشارہ اس کو ہمیں جان لینا چاہیے، باقی وی ہیو ٹو کیپ اٹ اوپن۔ ابھی دیکھیں گے اللہ تعالیٰ، ہو سکتا ہے جب حقائق اور مزید واضح ہو جائیں تو قرآن مجید مزید مبرر ہو کر سامنے آ جائے گا، لیکن جس حد تک وہ اشارات اب بھی ہمیں مل رہے ہیں انہیں بھی سمجھ لینا چاہیے، نوٹ کر لینا چاہیے۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، اب یہ مضمون ہم پڑھ چکے ہیں، سجدہ کیا سب نے سوائے ابلیس کے، لم يَكُن مِنَ السَّاجِدِينَ، نہ ہوا وہ سجدہ کرنے والوں میں، قَالَ مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ إِذْ أَمَرْتُكَ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کس چیز نے تمہیں روکا ہے جبکہ میں نے تمہیں حکم دیا، تمہیں سجدہ کیوں نہیں کیا؟ قَالَ أَنَا خَيْرٌ مِنْهُ، یہ اس کی اپنی استکبار کی بنیاد پر تھا، وہاں استکبرا، اباب استکبرا، صرف یہاں اس کا قول نقل کر دیا، انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں، خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، مجھے تو نے بنایا ہے آگ سے اور اس کو بنایا ہے مٹی سے، قال فہبت منہا، فہبت منہا، اللہ نے فرمایا تو اتر جاؤ اس سے، فما یکون لک ان تتکبر فیہا، اب تو تمہارے لیے کوئی موقع نہیں ہے کہ اس جنت کے اندر اکڑو اور اینڈو، فخرج انک من الصاغرین، اب تم ذلیل اور خوار ہو کر یہاں سے نکل جاؤ۔ قال انظرنی الى یوم یبعثون، اس نے کہا ذرا مجھے مہلت دے پروردگار اس دن تک کے لیے جس دن کہ ان کو دوبارہ تو زندہ کرے گا، قیامت تک کے لیے مجھے مہلت دے دے۔ قال انک من المنظرین، فرمایا ٹھیک ہے جاؤ، تمہیں مہلت دی گئی۔ قال فبما اغویتنی، اب اس نے کہا کہ پروردگار جو تو نے مجھے گمراہ کیا اس آدم کے طفیل، اس کی وجہ سے میں رادہ درگاہ ہو گیا، لاقودن لہم صراطک المستقیم، اب میں لازماً بیٹھوں گا ان کے لیے تیرے سیدھی راہ پر، تیری سیدھی راہ توحید کی ہے، اس پر گھات لگا کر بیٹھوں گا اور انہیں شرک کی پگڈنڈیوں کی طرف موڑتا رہوں گا۔ لاقودن لہم صراطک المستقیم، میں لازماً ڈیرے لگا کر اور مورچہ جما کر بیٹھوں گا تیرے سیدھے راستے پر، توحید کے راستے پر، انہیں شرک کی پگڈنڈیوں کی طرف موڑنے کے لیے۔ ثم لآتینہم من بین ایدیہم، میں ان پر حملہ کروں گا ان کے سامنے سے بھی، ومن خلفہم ان کے پیچھے سے بھی، وعن ایمانہم ان کے دائیں جانب سے بھی، وعن شمائلہم اور ان کے بائیں جانب سے بھی، ولا تجد اکثرہم شاکرین، اور اے پروردگار تو نہیں پائے گا ان کی اکثریت کو شکر کرنے والا۔ قال اخرج منہا مذموما مدھورا، اللہ نے فرمایا نکل جاؤ یہاں سے برے حال میں، خصیص حال میں اور مردود ہو کر، دھتکارے جا کر، لمن تبعک منہم، جو کوئی بھی ان میں سے تیری پیروی کرے گا، لاملان جہنم منکم اجمعین، تو میں تم سب سے جہنم کو پر کر کے رہوں گا۔ بھیا آدم اسکن انت وزوجک الجنۃ، اور اے آدم اب رہو جنت میں تم اور تمہاری بیوی، فکلا من حیث شئتما ولا تقربا ھذہ الشجرۃ فتکونا من الظالمین، تو کھاؤ اس میں سے جہاں سے چاہو، ہاں اس درخت کے قریب مت جانا، تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم۔
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى.